सिंध की मासूम बेटी फातिमा फुर्रो का केस, फातिमा फुर्रो का मुकदमा सुस्त रवि का शिकार होता जा रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है कि 3 हफ्तों से जायद वक्त गुजर जाने के बावजूद भी केस चालान नहीं हो सका और रिमांड पे रिमांड लिया जा रहा है। फातिमा फुर्रो का केस अभी चालान भी नहीं हुआ। आज एक और भयानक खबर आई है रानीपुर से कि वहां पर एक गूंगी बच्ची अनीसा नारेजो के साथ ज्यादती की गई है और अनीसा की मेडिकल रिपोर्ट के वक्त ली गई वीडियो क्लिप वायरल कर दी गई है, जिसमें जो वो चीखें मार रही है वो दिल दहलाने के लिए काफी है। सिर्फ ये नहीं बल्कि कल से एक वीडियो प्रिया कुमारी की भी वायरल हुई है, जो हजारों की तादाद में शेयर भी हुई है। उस वीडियो में वो बच्ची क्या कह रही है, ये बातें मैं सुनाऊंगा आपको आज के ओपन सीक्रेट। लेकिन आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे प्रोग्राम्स अगर आपको पसंद आ रहे हो तो उन्हें शेयर भी कर लिया करें। जी जनाब आली, मैं आपके साथ बात कर रहा था फातिमा फुर्रो की। 3 हफ्ते से जायद वक्त गुजर चुका है। फातिमा का केस अभी तक चालान नहीं हो पा रहा। पुलिस रिमांड पे रिमांड लिए जा रही है। कल की बात है, एएसपी नौमान जफर साहब इंक्वायरी ऑफिसर मोहम्मद बच्चल काजी साहब के साथ मुलजिम को भारी पुलिस नफरी के साथ इंसदाद दहशतगर्दी की खैरपुर की अदालत में ले आए और वहीं पर गुजारिश की अदालत को कि उन्हें मजीद 1 माह का रिमांड दिया जाए। अरे भाई, वो 3 हफ्तों से आपके पास है, मजीद रिमांड लेके क्या करना है, जबकि आप 3 हफ्तों में उनसे उनके मोबाइल का कोड तक नहीं ले सके, उनका मोबाइल तो आप खोल नहीं सके, मजीद 3 हफ्ते आपको किस लिए चाहिए? इसके बावजूद अदालत ने उन्हें 1 हफ्ते का रिमांड दे दिया है। केस बहुत ही सुस्त रवि का शिकार हो गया है। कल पीर असद और जो सहूलतकार है ड्राइवर उनके एजाज को अदालत में जिस वक्त पेश किया गया तो उनके वकील ने अदालत से इस्तदा की कि मरकजी मुलजिम असद शाह की उनके माँ के साथ, उनकी वालदा के साथ मुलाकात करवाई जाए, जो अदालत ने कबूल की। और मरकजी मुलजिम असद शाह ने अदालत में अपनी माँ से मुलाकात की। इस वक्त तक खैरपुर पुलिस मुकदमे में मुलव्विस असद शाह की जोजे मोहतरमा हिना शाह और उनके वालिद फयाज शाह को भी गिरफ्तार करने में नाकाम। सिर्फ ये बताया जा रहा है, सिर्फ ये कहा जा रहा है कि पुलिस उनकी गिरफ्तारी के लिए छापे मार रही है और पुलिस को मजीद रिमांड पे रिमांड चाहिए। दूसरी जानिब फातिमा के वकीलों ने सफदर कनासरो और बख्तावर शेख साहबा ने अदालती कार्रवाई या पुलिस कार्रवाई अदम एतमाद का इजहार किया है और उन्होंने कहा है कि पुलिस मुल्जिमान को आसानियां दे रही है, उनके लिए सहूलतकारी का किरदार अदा कर रही है। 1 महीना गुजर जाने के बावजूद भी मुकदमे में कोई पेशरफ्त नजर नहीं आ रही है। दूसरी जानिब इसी खानदान की हवेली से, सुहेल शाह की हवेली से जो बच्ची सना गुरामानी जिनका ताल्लुक कंबर को डिस्ट्रिक्ट से है, कंबर की वो बासी है, जिन्हें उनके वालिद मोहतरम दीदार गुरमानी साहब ने अमानतन वहां पर हवेली में रखा था, वो भी अभी तक लापता है और मुल्जमान से कोई बात सामने नहीं आ सकी है। कल भी अदालत में ये बात हुई लेकिन नतीजा कुछ नहीं निकला और सिविल जज रानीपुर मोहम्मद अजीम सोलंकी साहब ने सुहेल शाह जिलानी और रियाज मशहूरी की मजीद 5 दिन का रिमांड पुलिस को दे दिया। इस तरीके से अगर ये मुकदमा चलेगा तो कैसे चलेगा? कहते हैं कि अदालतों का काम सिर्फ इंसाफ देना नहीं है, बल्कि इंसाफ ऐसा करना है जो इंसाफ नजर भी आए। इंसाफ में देर नाइंसाफी के मुतरादिफ करार दी गई। जिस वक्त हम ये प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे हैं उसी वक्त एक और भयानक खबर आ जाती है खैरपुर से कि वहां एक गूंगी बच्ची है अनीसा नारेज, उनके साथ गफार अली शाह साहब है कोई, उन्होंने ज्यादती की है। जब उस बच्ची का मेडिकल चेकअप किया जा रहा है उस वक्त वो जो चीखें मार रही है वो दिल दहलाने के लिए काफी है। क्या हो रहा है सिंध में, इतने वाकयात क्यों हो रहे हैं? इनका सिंपली जवाब ये है कि अदालत नाम की कोई चीज नहीं है, लोगों को इंसाफ नहीं मिल रहा है, मुल्जमान की मस्तियां बढ़ी हुई हैं
مظلوم انصاف کے لیے ٹھوکریں کھا رہے ہیں، اور انصاف لینا اتنا مہنگا ہو گیا ہے کہ فریادی عدالتوں کے چکر کاٹنے سے قاصر ہے۔ انصاف کے لیے برسوں درکار ہے، اور انصاف لینے کے لیے لاکھوں روپے کی ضرورت ہے، جو غربا کے پاس نہیں ہے، مسکینوں کے پاس نہیں ہے۔ اس لیے وہ بیچارے در در کی ٹھوکریں کھا کر کے اللہ کے آگے جا کر کے پکارتے ہیں کہ یا اللہ تو ہی ہمارا انصاف کر، باقی ان زمانے والوں سے ہمیں کوئی امید نہیں رہی۔ کل ہی کی بات بتا رہا ہوں، ایک ویڈیو وائرل ہوئی پریا کماری کی 2021 کے محرم میں، 10 محرم کو سکھر میں وہ اپنے گھر کے دروازے پر چھوٹی سی سبیل لگا کر کے لوگوں کو پانی پلا رہی تھی، وہیں سے اغوا ہوئی ہے۔ 26 مہینے ہونے کو ہے، ابھی تک بچی کا پتہ نہیں ہے۔ ماں رو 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 کے بے حال ہو گئی ہے، باپ در در کی ٹھوکریں کھا رہا ہے، نہ مسلمان اس کی مدد کر رہے ہیں، نہ ہندو کمیونٹی ان کی مدد کر رہی ہے۔ جاوید جسکانی صاحب کا میں نے کئی بار نام لیا ہے، ڈی آئی جی سکھر کا، اپنے اس پروگرامز میں، بہت ہی اچھے افسر ہیں، لیکن وہ بھی ان کی بازیابی میں ناکام رہے، اور سکھر کے ایس ایس پی سنگار ملک جو ابھی ٹرانسفر ہو چکے ہیں، وہ یہ کہہ کے آئے تھے کہ وہ 2 ماہ میں بچی کو بازیاب کرا لیں گے، وہ بھی ناکام رہے۔ کہاں گئی؟ زمین پھٹ گئی، بچی اس میں چلی گئی، زمین نگل گئی بچی کو، یہ آسمان لے گیا۔ یار یہ کیا باتیں ہیں؟ ایک معصوم سی بچی ہے، اسے آپ بازیاب نہیں کرا رہے۔ کل ایک ویڈیو وائرل ہوئی ہے جس کے لیے یہ بھی شبہ کیا جا رہا ہے کہ یہ وہی والی بچی نہیں ہے، یہ بس کسی نے ایک ویڈیو بنا کے رکھی ہے، لیکن بچی کا فیس بالکل اس بچی کے ساتھ مل رہا ہے جو 10 محرم 2021 کو اپنے دروازے پر سبیل پلا رہی ہے، اور اس کا چہرہ اسی کے ساتھ میچ کر رہا ہے۔ 2 برس آ گئے ہیں، تھوڑی بچی بڑی بھی ہو گئی ہوگی، اور اس جس لہجے میں وہ اردو بول رہی ہیں وہ بالکل پیورلی سندھی لہجہ ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ اردو میں انہوں نے کی ہے، اور پتہ ہے وہ کیا کہہ رہی ہے یار؟ یہ ویڈیو ہزاروں کی تعداد میں وائرل ہوئی ہے، آپ نے بھی شاید دیکھی ہوگی، ایک بار نہیں کئی بار دیکھی ہوگی، سب نے دیکھی ہوگی، پاکستان کے اداروں کے جو منتظمین ہیں انہوں نے بھی دیکھ لی ہوگی، پولیس نے دیکھ لی ہوگی، ہمارے حکمرانوں نے دیکھ لی ہوگی، لیکن رزلٹ کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ بچی کیا کہہ رہی ہے؟ یہ بچی کہہ رہی ہے، ڈاکوؤں سے مخاطب ہو کے کہہ رہی ہے، جس بچی کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، منہ پہ زخموں کے نشان ہیں، چھالے پڑے ہوئے ہیں، 7 برس کی بچی ہے یار، 7 برس کی بچی ہے۔ کیا کہہ رہی؟ انکل، یار قسم سے دل خون کے آنسو رو رہا ہے۔ وہ کہہ رہی انکل ہمارے پاکستان میں فوجی بھی ہیں، پولیس والے بھی ہیں، تو کیا وہ مجھے آزاد نہیں کرا سکتے؟ انکل میں ہندو ہوں، کیا ہوا؟ انسان تو ہوں نا، پاکستانی تو ہوں نا، مجھے آزاد کیوں نہیں کراتے؟ انکل اگر آپ کی بچی ہوتی، وہ کڈنیپ ہو جاتی، تو آپ کیا کرتے؟ یہی سوچے نا، میں اپنے ماں باپ کی لاڈلی ہوں۔ وہ کہہ رہی ہے میں اپنے ممی اور پپا کی لاڈلی ہوں، میں جیسے کہتی تھی وہ ویسے کرتے تھے، مجھے اپنی ماں سے ملاؤ نا، مجھے اپنے باپ سے ملاؤ نا، مجھے کیوں رکھا ہوا ہے اپنے پاس؟ انکل کیوں مجھے اپنے پاس رکھا ہوا ہے؟ اور وہ جب کشمیر میں ہندو برادری کی طرف سے جو دھرنا لگایا گیا تھا مغویوں کی بازیابی کے لیے، وہ جب دھرنا ختم ہو جاتا ہے تو اس کے حوالے سے وہ کہتی ہے کہ بھائیو آپ نے دھرنا کیوں ختم کیا؟ کم از کم میری بازیابی تک تو دھرنا لگاتے نا، میں بھی تو آپ لوگوں کی بچی ہوں نا۔ یہ پاکستان کی بچی ہے یار، جو کہہ رہی ہے کہ انکل پاکستان میں فوجی بھی ہیں، پاکستان میں پولیس والے بھی ہیں، تو وہ مجھے کیوں آزاد نہیں کروا رہے؟ یہ ایک معصومانہ سوال ہے اس بچی کا، جو ہمارے تمام اداروں سے ہے اور پوری پاکستانی قومیت سے ہے۔ آپ اس بات کا اندازہ نہیں لگا سکتے کہ یہ ویڈیو کلپ انڈیا والوں نے کس طریقے سے لی ہوگی، اور پاکستان کی بدنامی کا کتنا بڑا سبب بن گئی ہوگی۔ خدا کے لیے اس معصوم بچی کو آزاد کروائے، خدا کے لیے یہ جو انیسہ ناریجو کے ساتھ ظلم ہوا ہے، زیادتی ہوئی، اسے انصاف دلائیں، اور خدا کے لیے اس مقدمے کو جلدی سے عدالت میں پیش کریں۔ لوگ تو سمجھ گئے ہیں کہ مقدمہ کس طرف جا رہا ہے فاطمہ فرو کا، لیکن پھر بھی وہ امید لگائے ہوئے ہیں کہ انہیں انصاف ملے گا۔
آج کے اوپن سیکرٹ سے اپنے بھائی اپنے دوست شیر محمد خوار کو اجازت دیں. خدا حافظ.